बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इनसाइड द न्यूज़ प्रोग्राम में शाजिया खान आपको कहती है खुशामदीद। नाज़रीन, वो मुल्क और वो तहजीबें बड़ी बदकिस्मत होती हैं जहाँ पर मुल्क मुआशी और सियासी तौर पर अदम इस्तेहकाम का शिकार हो और मुख्तलिफ चैलेंजेस का सामना भी हो, और ऐसी सूरत हाल में भी मुल्क की सियासी क़ुव्वतें सही फैसला करने की इजाज़त नहीं देती। आज कौमी असम्बली का इजलास हुआ जहाँ शहबाज शरीफ ने इमरान खान से कुछ सवालात भी किए कि किसने कब कहाँ किसके सामने एनआरओ मांगा। लीडर ऑफ द हाउस यानी वजीर आजम साहब इस बात का कोई गवाह पेश करे कि अगर उन्होंने इस इल्जाम का सबूत दे दिया तो मैं सियासत छोड़ दूंगा। साथ ही साथ अपोजिशन लीडर ने बिजली मंसूबों के, जो कि महंगे बिजली मंसूबे थे, उस पर हुकूमत को मनाजरे का चैलेंज भी दे दिया और एक बार फिर कहा कि नैब और पीटीआई का नापाक गठजोड़ है। लेकिन इन तमाम मामलात में हमें एक अच्छी चीज ये नजर आई है नाजरीन कि मुफाहमत के बादशाह आसिफ अली जरदारी ने मुल्क के लिए मिल बैठने का पैगाम दिया और कहा कि हम एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं, लेकिन इस वक्त मुल्क को जिस इस्तेहकाम की जरूरत है, हुकूमत और अपोजिशन मिलकर आइंदा 25 साल की हिकमत अमली तय करें। हम इसमें हुकूमत से पूरा ताउन करेंगे। नाज़रीन, ये वही आसिफ अली जरदारी हैं जिन्होंने कुछ रोज कबल हुकूमत मुखालिफ बयानात भी दिए, 18वीं तरमीम के हवाले से खदशात और तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी किया और हैरत अंगेज तौर पर कराची का मुकदमा भी बेहतरीन अंदाज में पेश किया। मजमूई तौर पर जरदारी साहब आज खासे मुख्तलिफ मूड में नजर आए और तवील अरसे बाद उन्होंने फ्लोर ऑफ द हाउस में लब कुशाई भी की और तुंदो तेज नश्तर चलाने के बजाय मस्बत तर्ज अमल इख्तियार किया। इनके इस इक़दाम को हुकूमत ने सराहा और अपोजिशन के जो बढ़ाए हुए हाथ हैं उसको गर्म जोशी से थामने का एक इशारा भी दे दिया। शफकत महमूद साहब ने कहा कि मुल्क को इसी जज्बे की जरूरत है, मिल बैठकर चार्टर ऑफ नेशनल इकोनॉमी बनाना होगा ताकि मुल्क को इस वक्त बहरानी कैफियत से निकाला जा सके। उधर सुप्रीम कोर्ट में आज विफाकी वज़रा की जो पेशी हुई, जहां चीफ जस्टिस ने हुकूमती तर्ज अमल और वज़रा के रवैये पर नापसंदीदगी का इजहार करते हुए करार दिया कि अगर आप अपने मौक़िफ़ पर कायम हैं तो देखते हैं कि अदालत को क्या करना होगा। उन्होंने ये भी कहा कि हुकूमत ब्यूरोक्रेसी नहीं चलाई जा रही, अगर हुकूमत से तो आप लोगों ने ही चलाना है। प्राइम मिनिस्टर को इख्तियार है कि वो किसी को ओहदे से हटाए, लेकिन इसका तरीक़ेकार होता है जिसे फॉलो करना जरूरी है। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं कि खान साहब की नीयत साफ है, मगर जो तरीक़ेकार इख्तियार किया जा रहा है उस पर तनकीद ये की जा रही है और कहा यह जा रहा है कि हुकूमत ना तजुर्बेकार टीम के हाथ में है। उधर मौलाना साहब की एपीसी जिसके गुब्बारे से हवा निकल चुकी है और अपोजिशन जमातों ने, जो हमें इस वक्त नजर आ रही है कि वो मुत्तहिद भी नहीं थी इस मामले को लेकर, लेकिन इस वक्त दानिशमंदी का मुजाहरा करते हुए मौलाना की ख्वाहिश पर नौज़ायदा हुकूमत के खिलाफ कोई इंतहाई कदम उठाने से इनकार कर दिया है। आज 31 अक्टूबर है नाजरीन। पाकिस्तान की तारीख में आज का दिन एपीसी के लिए एक साबित हो रहा था कि एपीसी करने जा रही है और हुकूमत का धड़न तख्ता उलटने जा रही है, लेकिन आज ये दिन अलग साबित हुआ। लिहाजा सियासत में कुछ भी हुर्फ़े आखिर नहीं होता। अब जानना यह होगा कि हुकूमत के लहजे में लचक और नरमी क्यों आई है, क्या वजूहात है, इस पर बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में इस वक्त मेरे मोअज़्ज़ज़ गेस्ट मौजूद हैं। किसी तारुफ के मोहताज नहीं, मिर्ज़ा इख्तियार बेग साबिक प्राइम मिनिस्टर के एडवाइजर भी रह चुके हैं और यमन के कौंसिल जनरल भी हैं और एक बिजनेसमैन भी हैं। बहुत शुक्रिया आपका, आप तशरीफ लाए। आज हमें जरदारी साहब का जो स्प्रिट नजर आया वो यकसर मुख्तलिफ रहा। बहुत सारे इल्जामात उनके ऊपर हैं, स्पेकुलेशन बहुत ज़्यादा उनके बारे में की जा रही थी, लेकिन ये वही आसिफ अली जरदारी हैं जो 6 दिन पहले हुकूमत को गिराने की बातें कर रहे थे। उनके ही इशारे पर मौलाना फजल रहमान ने एपीसी की कॉल दी थी और आज हमें, चूंकि वो बहुत अरसे बाद ऐवान में आए, बहुत अरसे बाद उन्होंने खिताब किया, मगर बड़ा ही कॉम्प्रिहेंसिव और एक प्रैक्टिकली हमें एक मुदब्बिर सियासतदान की सूरत में नजर आए। जी, आप बिल्कुल सही कह रही हैं शाजिया। पहली चीज़ तो यह है कि एक बड़ी खुशाइन बात है कि जरदारी साहब बैक टू सेम ओरिजिनल जरदारी, जिनके बारे में ये कहा जाता है कि रिकन्सिलेशन के बादशाह हैं, मफाहमत के बादशाह हैं, और प्रैक्टिकली उन्होंने डिकेड्स मफाहमत की सियासत की और कामयाबी से की। 5 साल अपने भी पूरे किए और उसके बाद उन्होंने जो है चार्ज हैंड ओवर करके दूसरे को वो खुश उसलूबी के साथ अपनी सदारत छोड़ी। देखें, ये तो बात उस वक्त भी साबित हो गई थी कि हम पीपल्स पार्टी ना कन्फ्रंटेशन की पॉलिसी के फेवर में है, ना हेड ऑन करना चाहती है, ना हुकूमत को गिराना है, क्योंकि हमने बारहा ये कहा था कि पार्लियामेंट में बैठ के डिस्कस करें। ये फोरम है जहाँ के हम इश्यूज तो हैं, हुकूमत में मसाइल नज़र आ रहे हैं, चैलेंजेस नज़र आ रहे हैं, बिजनेस कम्युनिटी भी परेशान है, गैस की कीमतें बढ़ रही हैं, आपकी
रुपए की कीमत बुरी तरह से गिर रही है, बिजली की कीमतें बढ़ रही हैं, पेट्रोलियम मसनूआत की बढ़ रही हैं, ये सब चीज़ें तो थी मसाइल। तो मौलाना साहब ने प्रपोजल दिया कि आप एपीसी कर लें, लेकिन उन्होंने मना करा कि मेरे लेवल पे मैं शरीक नहीं हूँगा। पहले हमने ये सोचा था कि हम अपने एक वफ्द भेज देंगे टोकन पार्टिसिपेशन के लिए, लेकिन बाद में वो भी कहा कि नहीं, बेहतर ये है कि पार्लियामेंट के फ्लोर पे आके हम तमाम सियासी जमातों को दावत दें कि वो हाथ मिला के इस हुकूमत का हाथ मजबूत करें और हुकूमत को एडवाइस करें पार्लियामेंट में हिकमत अमली बनाने के लिए कि इन चैलेंजेस से हम किस तरह से निपट सकते हैं, क्योंकि चैलेंजेस यकीनन गंभीर हैं, लेकिन अगर सब साथ बैठते हैं। और एक हमारे यहाँ बहुत बड़ा अलमिया है जो सरमायाकार की हमेशा उसकी शिकायत रहती है, बिजनेसमैनों को भी हमेशा उसकी शिकायत रहती है, और वो ये है कि हमारी पॉलिसियों को तसलसल नहीं है, हमारी पॉलिसियाँ यू टर्न कर जाती हैं जो सरमायाकार को शेकी कर देती हैं, हिला के रख देती हैं। तो आज इस बात पे भी बात हुई कि भाई 25 साल की एक चार्टर ऑफ इकोनॉमी बना लेते हैं, एक हम इकोनॉमी के ऊपर जो है चार्टर बना लेते हैं, जो कोई हुकूमत आए, कोई नई हुकूमत जाए, लेकिन वही सबने फॉलो करना है, उसमें यू टर्न नहीं हो सकेगा, उसमें तब्दीली नहीं सकी, और नेशनल इंटरेस्ट जो है वो मुकद्दम रख के वो चार्टर ऑफ इकोनॉमी जो है वो बनाया जाए। वो मंसूबे कि अगर प्राइवेटाइजेशन कुछ चीज़ों को करना है तो सब कहें कि हाँ ये इसका प्राइवेटाइजेशन है, और सब ने साथ देना, प्रपोज नहीं करना, टांग नहीं खींचनी। तो फिर जो 6 दिन पहले जो जरदारी साहब ने जो कहा था कि जी हुकूमत चलाई नहीं जा रही है और हुकूमत गिरा देंगे, और रेजोल्यूशन लाने की भी बातें की जा रही थी, फिर कुछ दिन पहले उन्होंने कहा मुझसे मसला नहीं है, मैं तो पहले भी गिरफ्तार हूँ, अब भी गिरफ्तार हो जाऊंगा, मसला 18वीं तरमीम से है। अब ये हुकूमत को उन्होंने पैगाम दिया था या हुकूमत के पीछे जो और दूसरे नादीदा कुव्वतें हैं उनको पैगाम दिया था? आपने कहा कन्फेडरेशन की पॉलिसी नहीं अपना रहे, तो ये एकदम से लहजे में नरमी, अचानक रवैया बदल गया, इसकी वजूहत कहीं वो मनी लॉन्ड्रिंग की तहकीकात तो नहीं जिसके जो घेरा तंग हो रहा है? देखिए, जहाँ तक सवाल है जरदारी साहब का कोर्ट को फेस करने का, ट्रायल को फेस करने का, जेल में जाने का, पीपल्स पार्टी के लिए ये चीज़ नई नहीं है। हमने बहुत अरसे ये सब चीज़ें करके दिखाया है, और अब भी करने को हम तैयार हैं, फेस करने को बिल्कुल तैयार हैं। मुल्क से बाहर छोड़ के हम नहीं गए, हम यहीं हैं, बुलाया तो हम गए भी हैं, आगे भी जब वो चीज़ें होंगी हम साबित करेंगे इल्ज़ामात जो हैं गलत हैं। बात ये थी कि जब आपने ये बिल्कुल सही है कि ये जो हुकूमत है इसमें हमें वो कैपेसिटी नहीं नज़र आ रही, इन्होंने अब तक कोई लाहे अमल या प्लान नहीं दिया हमको। मसाइल हैं लेकिन किसी एक चीज़ का प्लान दे देते कि सर्कुलर डेट 1200 अरब रुपए के हैं, गर्दिशी कर्जे, इसको हम इस तरह से ख़त्म करना चाहते हैं, हम ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन लॉसेस इतना % कम करेंगे, हम रिकवरी इतना करेंगे। मुआशी स्ट्रैटेजी अपनाई हुई है असद उमर साहब ने, फाइनेंस मिनिस्टर ने, आप लोग उससे मुतमईन नहीं है? आप लोग की तो मुलाकातें भी हैं, वो कराची भी तशरीफ लाए, बिजनेस काउंसिल एडवाइजरी हम मिले मैं मिला हूँ, हम इस्लामाबाद में भी गए थे इमरान खान साहब से, असद उमर साहब से और रज़ाक दाऊद से, तीनों मिले हैं हम, बैठ के हमें कराची में भी आए थे। हमने उनसे कहा, लेकिन हमारा पॉइंट जरा समझिए, हमने कहा आप कहते हैं एक्सपोर्ट ओरिएंटेड ग्रोथ हो, एक्सपोर्ट को बढ़ाएंगे या सनतें जो नहीं लग रही है, हाँ हमने कहा हमें ये बताएं एक्सपोर्ट अगर बढ़ाना चाहते हैं तो उनके रिफंड तो दे दें। 200 अरब रुपए के जो रिफंड रुके हैं 3 साल के, जिससे हाथ चौक हुआ है वर्किंग कैपिटल का, वो दे। उन्होंने फिर एक हमने मशवरा भी दिया, कहना कि अगर हम पोस्ट डेटेड चेक दे दें और आप बैंक में इसको डिस्काउंट करा लें अपने खर्चे पे, उसके लिए भी हमने हाँ कह दिया है कि चले सही आगे के चेक दे दें, डिस्काउंटिंग चार्जेस हम पे आ जाएंगे। लेकिन ये जो वर्किंग कैपिटल सक हो गया है, ये तो इसके फिर 2 हाल होते हैं शादियाँ, एक अब इतना ही पैसा बैंक से बारो करें जो फंस गया आपका नहीं मिल रहा है, ठीक है, या एक्टिविटीज कर्टेल करें, श्रिंक करें। ज्यादातर ने अपनी माशी सरगर्मियों को सुकेड़ा है, लिहाजा जिससे जो अच्छे हमारे मफाद में नहीं है, लिहाजा हमने उनसे कहा है कि हम आपके साथ बिल्कुल सपोर्ट कर रहे हैं, टाइम भी हम देने चाहते हैं आपके प्रोग्राम से। मैं इसी वजह से आज आसिफ अली ज़रदारी साहब ने ये भी कहा कि आपने जो 3 बिलियन डॉलर का जो पैकेज लिया है सऊदी अरब से, वो शॉर्ट टर्म पॉलिसी है, वो सॉफ्ट डिपॉजिट है, आप इसको क्लियर कर लें, वो आपके रिजर्व
خرچ نہیں کر سکتے آپ کے ریزرو کو سٹیبلائز کرے گا کیونکہ روپیہ ہمارا بڑا تیزی سے فری فال ہو رہا تھا اس کو روکنے کے ریزرو آپ کو مستحکم کرنے تھے ریزرو کے لیے ابھی چائنا سے بھی 2 سے 2.5 بلین ڈالر جو ہیں سافٹ ڈپوزٹ مل رہا ہے یہاں سے 3 بلین کا ملا ہے تو ہمارے ذخائر ایسے ہوں گے کہ روپیہ جو ہے پھر سلائڈ نہیں کرے گا لیکن زرداری صاحب کی بات پہ میں بات اس کو کنکلوڈ کر دوں ہم نے بالکل اپنے تحفظات بتلائے ہیں کہ کیپیسٹی نہیں نظر آ رہی پلان نظر نہیں آ رہا حکومت چلنے کی لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم نے روڈ پہ آنے کی بات نہیں کری ہے بزنس کمیونٹی نے بھی شٹر ڈاؤن کی بات نہیں کی ہے ہم بھی کہتے ہیں ٹائم ملنا چاہیے ہم کہتے ہیں 100 دن ملنا چاہیے 100 دن سے بھی زیادہ ملنا چاہیے ہم آپ کو دینا چاہتے ہیں لیکن ہمیں ایک پلان تو دے دو ایک اسٹریٹجی تو دے دو ایک روڈ میپ تو دے دیں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ بھائی آنے والے وقت میں اس طرح سے یہ مسائل اس طرح سے ایڈریس کیے جائیں گے ٹھیک ہے علی اکبر گجر صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے نون لیگ سے آپ کا تعلق ہے بہت شکریہ علی اکبر گجر صاحب آج نیشنل قومی اسمبلی میں ہمیں ایک جو آج اسپیچ کرتے ہوئے اپوزیشن لیڈر نظر آئے اس میں ان کے گلے شکوے بہت زیادہ تھے اور وہ تھے ان کے وزیر اعظم صاحب سے انہوں نے کہا کہ سب سے بڑی بات جو این آر او کی گونج سنائی دے رہی ہے کہ پرائم منسٹر نے کہا کہ کوئی این آر او نہیں ملے گا سب کان کھول کے سن لیں اس کو انہوں نے سیکنڈ بھی کیا ایک انہوں نے بڑی ریلیونٹ بات کی شہباز شریف صاحب نے کہ پی ٹی آئی اور نیب کا گٹھ جوڑ ہے ناپاک گٹھ جوڑ ہے اس سے کیا مراد ہو سکتی ہے جی بہت شکریہ جی وہ آپ نے تقریر سنی ہے ان کی ہمارے اپوزیشن لیڈر میاں شہباز شریف صاحب نے انہوں نے یہ بات بالکل ٹھیک کہی ہے کہ پرائم منسٹر یہ وہاں پہ فواد کے ساتھ ابھی بھی اپوزیشن سے بات نہیں آئے وہ تو ابھی وہی سمجھ رہے ہیں کہ ہم کرنے دے رہے ہیں اور ہم لاک ڈاؤن تو لیکن میرا خیال ہے کہ ان کو آپ ہاتھ سے نیچے آ جانا چاہیے آپ کرنا چاہیے اور وہ بات کرنی چاہیے اور ملک کی قوم کی کہ ہم نے اس کو آگے لے کر کیسے چلنا ہے اور یہ این آر او کی جو بات کرتے ہیں خان صاحب کرتے تھے لیکن اب وہ بات ٹھیک ہے کریں نا بتایا نا کن لوگوں نے اسے این آر او بتایا ہے کس سے مانگا ہے ہمیں ضرورت نہیں ہے ہمارے قائد راشد صاحب اور اس کی بہادر بیٹی نے بڑی ضرورت کے ساتھ جیل میں گئے اور وہاں سے لندن سے واپس آ کے انہوں نے بھیج اور اسی طرح ہمارے شہباز پاکستان مسلم کے انہوں نے بھی بہادری سے جیل ابھی نیب کے کیسز میں وہ اس کو فیس کر رہے ہیں اور ہم یہ تمام قسم کے کیسز جو ہم فیس کریں گے انشاءاللہ ہم کسی جگہ پہ گھبرانے والے نہیں ہیں اور یہ سیاست کا حصہ ہے جو چیئرمین ہے یہ پی ٹی آئی نیب ماتحت ادارہ تو نہیں ہے نا ایگزیکٹو کا اب نیب کے جو چیئرمین ہے یہ آپ لوگوں نے اور پیپلز پارٹی نے مل کے مشاورت سے لگایا تھا تو اس میں نیب اور پی ٹی آئی کا کیا گٹھ جوڑ ہو سکتا ہے مجھے یہ چیز ذرا سمجھا دیجیے گا وہ دیکھیں وہ تو یہ باتیں تو ہوتی رہتی ہیں ہم نے چیف صاحب کو بھی ہم نے ہی لگایا تھا دوسرے لوگ بھی سارے گورنمنٹ لگاتی ہے لوگوں کو لیکن اب ایجنڈا کس کا کون لے کے چلتا ہے یہ الگ بات ہوتی ہے اس میں تو وہ آگے یہ ایک لمبی کہانی آپ کو پتا ہے سارا ایسے ہوتا ہے کون لوگ ہیں کون اس کے پیچھے کام کر رہا ہے کون لوگ دیکھ رہے ہیں ساری چیزوں کو اس کی کوئی پرابلم نہیں ہے سیاست میں تو یہ ہوتا ہے اور ہمیں فیس کرنا آتا ہے اور ہم فیس ہماری لیڈرشپ بھی کر رہی ہے اور ہمارے لوگ ہم بھی انشاءاللہ اس کو فیس کریں گے سارے لوگ مل کے لیکن یہ گٹھ جوڑ جو پی ٹی آئی اور نیب کا گٹھ جوڑ وہ تو ثابت کر رہے ہیں نا ان کے کام سے ثابت ہوتا ہے بات تو ثابت ہوتی ہے ان کے کام کرنے کی پوزیشن سے پتہ چلتا ہے کہ وہ کیا کر رہے ہیں باقی لوگوں کے نام کیا نیب میں نہیں ہے باقی لوگ بھی تو ہے نا وہاں پہ ان کے بھی لوگ ہیں جن کے نام تھے علیم خان وہاں پہ تھے پرویز کھٹک کا نام ہے ہم نے پوچھا ہے پی ٹی آئی سے بارہا پوچھا انہوں نے کہا ہوگا جی احتساب اکراس دا بورڈ ہوگا چاہے وہ ہمارے اپنے لوگ ہو اکراس دا بورڈ ہو ہمیں جہانگیر ترین صاحب کا کیا وہاں پہ کیا کچھ ثابت نہیں ہوا تو ساری چیزیں ہوئی تھی لیکن صرف اور صرف مسلم لیگ نون کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے ان کو پریشر میں لانے کی کوشش کی گئی ہے مریم نواز کا کیا قصور تھا ان کو وہاں پہ جیل میں ڈالا گیا وہ صرف پریشر میں دینے کے لیے ہماری لیڈرشپ کو لیکن یہ ایسا نہیں ہے کہ ہم پریشر میں آنے والے نہیں ہیں انشاءاللہ ہم اپنی قوم کی اپنے ملک کے لیے ہم یہ جنگ لڑتے رہیں گے اس کے لیے ہمیں کوئی بھی قیمت ادا کرنی پڑے انشاءاللہ ہم اس قیمت کو ادا کر کے اپنی قوم کی ملک کی خدمت کرتے رہیں گے انشاءاللہ اور یہ جو لوگ ابھی نیا پاکستان جنہوں نے بنایا ہے نا وہ لوگوں کو سب کو پتہ چل رہا ہے کہ جنہوں نے نیا پاکستان دیکھ رہے ہیں جس میں آج مہنگائی کی صورتحال دیکھ رہے ہیں ملک ان سے چلنے والا نہیں ان کے پاس کوئی بندہ نہیں ہے جو اس کنٹری کو چلا سکے ابھی آپ کے سامنے چیزیں نظر آ رہی ہیں آپ لوگوں کو اور پوری قوم دیکھ رہی ہے آج جو بات کہتے تھے ہر بات کے اوپر یو ٹرن لیتے تھے تو آج ان کو ثابت کریں نا کام کر کے دکھائیں آپ نے تو بنا نہیں کیا ان کو کام کرنے سے آج اگر آصف علی زرداری صاحب کا بھی کہا تھا پچھلی آپ نے یہ شکوہ
یہ شکوہ آپ لوگوں کا وجہ ہے کہ مہنگائی جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھا دی گئی ہے. ہم بھی اکاؤنٹیبلٹی ان کی کرتے ہیں کہ آپ لوگوں نے اطاعت ساتھ مہنگائی کیوں بڑھا دی. اب وہ مہنگائی بڑھا کیوں رہے یہ وجوہات آپ کو پتہ ہے, کیونکہ سابقہ حکومتیں, آپ کی حکومت تھی نا, آپ کی حکومت جو ہے ورثے میں قرضے چھوڑ کے گئی, خزانے خالی کر کے گئی. اب وہ آئی ایم ایف کے پاس جا بھی نہیں رہے تھے, فوراً جاتے تو آپ کہتے جی ان کے پاس کوئی سلوشن ہی نہیں ہے, یہ آئی ایم ایف کے پاس چلے گئے. آئی ایم ایف کے پاس جاتے تو مہنگائی کا بم اور گرتا. اب اگر وہ امداد بھی لے رہے ہیں, سعودی عرب سے لے رہے ہیں, چائنا جا رہے ہیں, کل جو بھی معاملات ہیں وہ اپنے بینک بیلنس کو بڑھانے کے لیے تو نہیں کر رہے, اپنے ذاتی مفادات کے لیے تو نہیں کر رہے, وہ اس ملک کے لیے, اس عوام کے لیے کر رہے ہیں نا. تھوڑا اسپیس تو آپ انہیں دیں. آج آصف علی زرداری صاحب نے کیسے اسپیس دے دیا؟ ہلو جی علی اکبر گجر صاحب, آواز آ رہی ہے؟ نہیں, آواز نہیں آ رہی, بالکل نہیں آپ کی آواز آ رہی. سر میں کہہ رہی ہوں کہ علی اکبر صاحب, آصف علی زرداری صاحب نے بھی تو آج اسپیس دیا ہے نا. انہوں نے کچھ, ان کو پریکٹیکل نظر آ رہا ہوگا, انہوں نے صحیح کہا ہے. بلاول بھٹو بھی کہتے تھے ہم نہیں چاہتے کہ ان کی گورنمنٹ جو ہے جلدی ہم گرائیں, حالانکہ یہی آصف علی زرداری تھے جو حکومت گرانے کی بات کر رہے تھے. آج ہمیں بہت مختلف انداز میں, مدبرانہ طور پہ ہمیں ایک سیاستدان نظر آئے جو واقعی ملک کی بھلائی چاہتے ہیں. نہیں, میں چاہوں گی سر آپ کہیں پر ایسی جگہ پر ہیں جہاں پہ سگنل ویک ہے, آپ کی آواز ہم تک صحیح طور پہ نہیں آ رہی ہے, آپ دوبارہ ہمارے ساتھ رابطہ کریں. اختیار بیگ صاحب, انہوں نے تو ایک بات کی کہ نیب اور پی ٹی آئی کا ناپاک گٹھ جوڑ ہے. یہی نیب ہے, ٹھیک ہے, جس کے عتاب میں اس وقت نواز شریف صاحب مقدمات بھگت رہے ہیں, مریم صاحبہ جو ہے جیل میں ہیں, شہباز شریف صاحب احتساب عدالت میں ہیں, آصف علی زرداری صاحب جو ہے منی لانڈرنگ اور اومنی گروپ کی شکنجے میں ہیں. لیکن فرق آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ کیوں شہباز شریف صاحب نے آج کیوں نہیں کہا کہ آئیے ہم بھی بیٹھ کے آپ کو کچھ مشاورت دیتے ہیں, آئیے ہم بھی مل کے, اپوزیشن کا تو ایک کردار ہوتا ہے نا. فرق یہ ہے کہ دو سیاسی جماعتوں کے علاوہ بھی سیاسی جماعتیں ہیں, لیکن اس میں کسی اور سیاسی جماعت پہ فی الحال ہمیں ایسا نہیں نظر آیا کہ, حالانکہ ابھی جو لسٹ شائع ہوئی ہے 70 لوگوں کی, اس میں مراد علی شاہ صاحب پی ٹی آئی کے بھی ہیں. ہمارا تو سی ایم صاحب کا بھی ریڈار میں ہے, چاروں صوبوں صحیح ہے نا, ہم تو ہیں ہی ریڈار میں اور نون بھی ریڈار میں, لیکن ہم ان کی بات کر رہے ہیں کہ جو ریڈار میں نہیں ہیں اور اکراس دی بورڈ اکاؤنٹیبلٹی. آپ کہہ رہے ہیں ریڈار میں کوئی کہیں اور سے سیاسی انتقام لیا جا رہا ہے, اس میں ہونا یہ چاہیے. کس کے ریڈار میں؟ دیکھیں, نہیں, ہم تو نیب کے کیسز فیس کر ہی رہے ہیں نا, ہمارے اندر بند بھی ہیں, وہ پرائم منسٹر کے ایفیکٹ اس پہ تو نہیں آتا, مجھے پتا ہے ان کا نہیں ہے, بٹ ہم اس ادارے کے پوائنٹ آف ویو سے بات کر رہے ہیں کہ اور سیاسی جماعت جن کے لوگ بھی انوالو رہے ہیں, اور جو لسٹ آئی ہے اس میں باقاعدہ نام بھی ان کے ظاہر ہو گئے ہیں, لیکن دوسروں پہ کوئی پکڑ دکڑ, کوئی ہاتھ, کوئی انکوائری, ان کو بلانا, ڈسکریمنیشن ہے, وہ نظر نہیں آ رہا. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ وہ نہیں نظر آئے گا, شاید یہ 2 کے بعد تیسرا نمبر ان کا ہو, لیکن ہم یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ یہ اکاؤنٹیبلٹی اگر ہو رہی ہے تو یہ اکراس دی بورڈ ہو, اور وہ تمام لوگ جن کو آپ نے سمجھا ہے کہ جی کرپشن میں انوالو ہیں, ان سب کے اوپر پھر نظر آنی چاہیے کہ ایکشن لیا جا رہا ہو. یہ ہمارا موقف ہے اس میں. ٹھیک ہے, علی اکبر گجر صاحب نے دوبارہ جوائن کر لیا. علی اکبر گجر صاحب, ابھی اختیار بیگ صاحب فرما رہے تھے کہ ہم تو ریڈار میں ہیں, نون لیگ بھی ریڈار میں ہیں, اس کا مطلب ہے پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں جن پر نیب ریفرنسز ہیں, وزیر اعظم صاحب کے قریبی دوست ہیں, ان کی بہن کا بھی نام اب آ گیا ہے, تو یہ لوگ ابھی ریڈار میں نہیں آئے, تو یہ کس کے ریڈار پہ ہیں, آپ کو کچھ آئیڈیا ہے؟ نہیں, نہیں آ رہی, میری آواز ٹھیک آ رہی ہے سر؟ کوشش کر رہے ہیں کہ آپ کو سن لیں, فرمائیے. آواز ٹھیک نہیں آ رہی, وہ بیسیکلی آپ پارٹی کے ساتھ ہمارے ساتھ نہیں علی صاحب, بالکل آپ کی آواز سمجھ میں نہیں آ رہی ہے. بہرحال ہم کوشش کریں گے کہ دوبارہ کانٹیکٹ کریں آپ سے. ناظرین بریک لے لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو گفتگو کے سلسلے کو بڑھائیں گے اور پی ٹی آئی کا بھی موقف جانیں گے. ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. جیسے کہ ہم گفتگو کر رہے تھے, اس وقت آج جو قومی اسمبلی میں ہمیں ایک صورتحال نظر آئی جہاں پر ایک طرف شہباز شریف صاحب پی ایم صاحب کو کاؤنٹر کرتے ہوئے نظر آئے, بہت سارے سوالات کا جواب مانگ رہے تھے وہ, لیکن دوسری طرف ہمیں آصف علی زرداری بڑے ہی ایک گریسفلی طور پہ انہوں نے بہت ساری جو ہے وہ اپارچونیٹیز کے بارے میں بھی بتایا اور اپنی گڈ ول کے بارے میں بھی بتایا کہ ہم مل کر جو ہے 20-25 سال کی اسٹریٹجی بنا سکتے ہیں. لیکن مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ یہ ٹیبل ٹاک اور یہ مذاکرات کی ٹیبل تک کس طرح آیا جائے گا,
کیونکہ آج آصف علی زرداری صاحب نے ایک گلہ نون لیگ سے بھی کیا کہ میرے اوپر جو کیسز ہیں وہ نون لیگ کے دور میں کھولے گئے. اختیار بیگ صاحب، جبکہ ابھی کچھ دن پہلے جب مولانا صاحب نواز شریف صاحب سے ملے تھے تو نواز شریف صاحب نے ایک میسج دیا ان کو، کلیریفائی کیا کہ جی میں نے نہیں مقدمات بنائے تھے، مقدمات کہیں اور سے بنتے ہیں. نہیں، انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ جی میں حکومت میں تھا، میرے دور حکومت میں ضرور بنے، لیکن جو ڈیئر منسٹر تھے ہمارے چودھری نثار صاحب، جی جی انہوں نے اسپیل آؤٹ کرا تھا. ان کا ایک تھا کہ وہ کئی جگہ پہ ہماری بات نہیں سنتے تھے اور کچھ ایسے ایکشن لیے گئے جس کا آپ حوالہ دے رہے ہیں. سر اب یہ چودھری نثار صاحب فرنٹ فٹ پہ بیٹھ کے کار ڈرائیو کرتے ہیں، نواز شریف صاحب فرنٹ فٹ پہ سائڈ پہ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. آج وہ بلیم گیم دیکھیں چودھری نثار صاحب کا، چونکہ ان سے بالکل راستے جدا ہو گئے تو شاید کسی پہ، یہ میرا اپنا تجزیہ ہے، میں کوئی بات نہیں کر رہی ہوں، میری اپنی رائے ہے کہ آج شاید ان کے اوپر ملبہ ڈالنا بہت آسان ہوگا. ایسا ہو نہیں سکتا کہ اس وقت چودھری نثار صاحب نواز شریف صاحب سے کہ جب آپ کیپٹن ہیں اور آپ کی حکومت ہے تو اس دور حکومت میں کوئی بھی چیز ہو رہی ہے ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی آپ ذمہ دار ہیں. اچھی چیز ہو تو بھی اور بری چیز ہو تو بھی آپ ذمہ دار ہیں. اور اگر آپ ناک کے نیچے سے کچھ اور چیز ہو رہی ہے اس کے معنی ہیں آپ کمپیٹنٹ نہیں ہیں، آپ کا گرپ نہیں ہے، آپ کا کنٹرول نہیں ہے. تو میں بھی آپ سے اتفاق کروں گا، لیکن بہرحال انہوں نے یہ کہا کہ جی یہ ہم نے نہیں بنائی تھی اور ہماری وجہ سے یہ نہیں ہوئے. تو اس طرح سے انہوں نے اس غصے کو یا اس تاثر کو ظاہر کرنے کی کوشش کی کہ جو زرداری صاحب نے کہا کہ ان کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا ہے، اور اس میں عاصم صاحب کا خاص طور سے نام لیا گیا تھا کہ وہ کیس جو ہے وہ مجھ پہ دباؤ ڈالنے کے لیے، پریشر ڈالنے کے لیے خاص طور سے انیشیٹ کیا گیا اور پھر وہ اس کو اتنا آگے بڑھایا. تو یہ سب باتیں دیکھیں شکایتیں تو ہیں، اور لیکن زرداری صاحب کی جو سب سے بڑی ایک خصوصیت ہے وہ یہ ہے کہ جب وہ کھلے دل سے بات کرنے پہ آتے ہیں یا کسی کو معاف کرنا چاہتے ہیں یا کوئی چیز کرنا چاہتے ہیں تو وہ بالکل آؤٹ آف دا وے جا کے کرتے ہیں. آج بھی جو ان کا یہ جو گیسچر تھا، یہ گیسچر ان کا میں سمجھتا ہوں قابل تحسین ہے اور بہت کم نظر آتا ہے، کیونکہ چند گھنٹوں چند دنوں پہلے آپ بات کر رہے ہیں محاذ کمبائنڈ بنا کے حکومت کو اکھاڑ کے پھینک دیں، اور انہی میں سے ایک آدمی نکل کے کہتا ہے کہ نہیں. اب یہ جو انہوں نے پروپوزل دیا ہے آصف علی زرداری صاحب نے، ساری اپوزیشن جماعتیں، کہاں ساری اپوزیشن جماعتیں؟ آصف زرداری تو اکیلے نظر آ رہے ہیں جو انہوں نے ایک آفر کی ہے، اس آفر میں وہ ابھی تنہا ہیں. وجہ یہ کہ مولانا فضل الرحمان تو کسی صورت نہیں آئیں گے. ہم تیسری بڑی سیاسی جماعت ہیں. ہاں، آپ نون لیگ کو کنونس کر سکیں گے؟ آپ کی کل ملاقات ہوئی، شہباز شریف اور آصف علی زرداری ساتھ انٹر ہوئے نیشنل اسمبلی میں، تو کیا وہ ان کو کنونس کر پائیں گے؟ کیونکہ آج تو جو شہباز شریف کی باڈی لینگویج تھی وہ تو ان کو کاؤنٹر کر رہے ہیں پرائم منسٹر کو کہ بتائیں کہ میں نے کہاں، ہم نے کس نے کب کہاں کس طرح مانگا ہے. لیکن شہباز شریف نے بھی اور نواز شریف نے بھی اے پی سی میں شرکت سے تو معذرت کر لی تھی، یہ تو آپ کو پتہ ہے وہ نہیں آ رہے تھے. تو دوسرے لفظ میں ان کا بھی انڈائریکٹلی ایک کوئی ہیڈ آن کا پروگرام نہیں تھا. وہ ٹائمنگ ہوتی ہے کہ کوئی بھی سیاسی تحریک چلانے کے لیے ایک ٹائم فریم ہوتا ہے. آپ 70 دن کی حکومت میں جلدی گرا نہیں سکتے. لیکن یہی آصف زرداری تھے جو 6 دن پہلے یہ اس بات کو نہیں ریلائز کر رہے تھے. بہرحال دیر آئے درست آئے، آپ نے بات کر لی. لیکن اب یہ فرما دیجیے گا کہ آپ لوگ اس پہ ایک تو اسٹیٹمنٹ دینا ہوتا ہے، ایک تو خطاب کرنا ہوتا ہے، اس خطاب کے بعد اس کو عملی جامہ پہنانے کے لیے جو آصف علی زرداری صاحب یا آپ کی پارٹی کا کیا موقف ہوگا؟ بالکل واضح طریقے سے میں بتلا دوں کہ ہمارا کوئی ارادہ نہیں ہے ایجیٹیشن، روڈوں پہ دھرنے کا، گراؤ جلاؤ کا یا اس طرح کی کوئی ایجیٹیشن. ہم چاہتے ہیں کہ پارلیمنٹ میں ایشوز اٹھیں اور وہیں پہ پارلیمنٹ میں ایشو ریزالو ہوں. ہم نہیں چاہتے ہیڈ آن کنفرنٹیشن کی پالیسی. ہم چاہتے ہیں یہ حکومت اپنی مدت پوری کرے. جمہوریت کا سفر کسی بھی طرح سے، آئی ریپیٹ، کسی طرح سے بھی ڈیریل نہ ہو. ٹھیک. ہمیں اس وقت آفتاب جہانگیر صاحب نے جوائن کیا ہے، پی ٹی آئی سے تعلق ہے، ایم این اے. بہت شکریہ آفتاب صاحب. آفتاب صاحب فرما دیجئے گا کہ آج نیشنل اسمبلی میں جو سیشن ہوا، جو خطابات ہوئے، اگر ہم اس کو تھوڑا انٹر لنک کر لیں اس طرح کہ اگر گزشتہ روز اسد عمر صاحب نے کہا کہ آئیں جی اپوزیشن مل بیٹھ کے مشاورت کریں، کچھ ہمیں آفرز بتائیں، کچھ ہمیں مشورے دیں، تو آج اس کا بڑا ہی گڈ ول ہمیں نظر آیا. اچھا جسٹر دیا آصف علی زرداری صاحب نے. گو کہ یہی آصف علی زرداری صاحب ہیں جنہوں نے تھریڈن کیا تھا کہ ہم حکومت گرا دیں گے اور ریزولیشن لانے کی بات کر رہے تھے. آپ کو کیا لگتا ہے واقعی وہ بڑے آج مدبرانہ انداز میں جو آفر کرتے ہوئے نظر آئے، اس کے پیچھے اور کوئی کہانی نہیں ہے؟ جو دیکھیں بات یہ ہے کہ آج آصف زرداری صاحب نے جو اسپیچ کی اسمبلی کے اندر،
اور اس کے اندر وہ بڑے مطلب اچھے موڈ میں نظر آئے. وہ انہوں نے چاہا کہ جی یہ کہا کہ جی ہم چاہتے ہیں کہ یہ حکومت اپنے 5 سال بھی پوری کرے اور ہم بیٹھ کر مل کر پہلے پاکستان کو بنائیں. تو یہ بڑی اچھی بات ہے, لیکن اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ آپ اسمبلیز کو اندر اپنا اچھا رول ادا کریں, نہ کہ شور شرابہ کر کر اور وقت کو ضائع کر کر اور بائیکاٹ اور اس چیزوں کو لے کر اور ریلیونٹ گفتگو کے بجائے ان ریلیونٹ گفتگو کر کے ٹائم کو ویسٹ کریں. تو میں نہیں, اگر آپ آفتاب صاحب گزشتہ روز کی بات کر رہے ہیں تو اسد عمر صاحب نے جب بات شروع کی تھی اس کے بعد وہ اپنی بات کمپلیٹ کر کے چلے گئے. گو کہ وہ بہت مصروف ہوں گے, یہ بھی مان لیا جائے, لیکن ان کو جب ایک ڈیبیٹ فورم تھا تو اس میں ان کو اپوزیشن کی بات سننی چاہیے تھی. ہاں نہیں, خوشی شاہ صاحب نے اس پہ کہا تھا کہ جی وہ آئے اور بھاشن دے کے چلے گئے. انہوں نے کھڑے ہو کر اپنی پہلے ان کی, جب آپ کو پتہ ہی تھا کہ یہ بات آج کا جو سیشن ہے وہ اکنامکس کے اوپر ہے, معاشیاتی حالات کے اوپر ہے, تو اس پہ اسی موضوع کے اوپر گفتگو کرنی چاہیے تھی, نہ کہ ادھر ادھر کی گفتگو کر کے آپ نے 1 گھنٹہ وہ ضائع کیا. اس کے بعد اسد عمر صاحب کھڑے ہوئے, انہوں نے اپنی بات کی اور اس بات کے بعد جو پھر ہوا, اچھا وہ چلے جاتے ہیں. نارملی ہمارے جو اسٹیٹ منسٹر ہیں فائنینس کے مہاد اظہر صاحب, وہ ہر اجلاس کے اندر موجود ہوتے ہیں اور وہ بیٹھے ہوتے ہیں اور پھر ان کی پوری ٹیم بیٹھی ہوتی ہے جو ہر چیز کو نوٹ کر رہی ہوتی ہے. تو مطلب چونکہ وہ فائنینس منسٹر ہیں, ان کو اپنے چیمبر میں جا کر, اپنے دفتر میں جا کر اور لوگوں سے بھی ملنا ہوتا ہے, کام کرنا ہوتا ہے, لیکن ان کی ٹیم پوری موجود ہوتی ہے. تو اس لیے یہ کہنا کہ جی ان کو بیٹھ کر کرنا چاہیے تھا. اور اس کے بعد آپ نے خود دیکھا کہ جو اسمبلی کا حال ہوا کہ جی ایک لفظ کو لے کر, مجھے نہیں معلوم کہ اس لفظ کے اس کے بدلے میں کون سا لفظ استعمال کیا جا سکتا تھا. گمراہ کی بات کر رہے ہیں, گمراہ مجھے بتا دیتے, یا مولانا حضرات ہی بتا دیتے جی آپ یہ لفظ استعمال نہ کریں, یہ لفظ استعمال کر لیں. اچھا, تو اس ایک لفظ کو لے کر انہوں نے جو مطلب وہاں کیا, تو اس لیے میں یہ اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ اس کو مطلب یا تو آپ قوم کو جو ہے کسی بھور سے نکالنا چاہتے ہیں, تو جب کوئی چیز آپ پیش کرتے ہیں تو اس کا حل بھی تو پیش کریں. یہ آفتاب صاحب یہ بھی بتا دیجیے گا, آج شہباز شریف صاحب نے کہا کہ پی ٹی آئی اور نیب کا جو ہے وہ ناپاک گٹھ جوڑ ہے. اوبویسلی اس وقت جو نیب ریفرنسز میں جو نواز شریف صاحب, شہباز شریف صاحب, ادھر آصف علی زرداری صاحب, یہ تمام لوگ جو ہیں یہ احتساب میں ابھی پھنسے ہوئے ہیں. اس کو لے کر انہوں نے یہ جو ہے ایک اسٹیٹمنٹ دی ہے. تو آپ لوگوں کے اوپر بھی تو نام آ رہے ہیں, وزیر اعظم صاحب کے بڑے قریبی دوست ہیں, ان کے بھی نام آ رہے ہیں. بہتر نہیں ہوتا کہ 1-2 ریفرنسز ان کے بھی کھل جاتے, کچھ کیسز ان کے بھی اوپن ہو جاتے, کچھ ان سے بھی انویسٹیگیشن ہوتی, تو ذرا ان لوگوں کے تھوڑا سا یہ ہوتا کہ ان کو بھی صبر آ جاتا. اچھا دیکھیں, ایک تو آپ کی آواز مجھے بالکل کلیئر نہیں سمجھ میں آ رہی کہ آپ کیا کہہ رہی ہیں, لیکن میں آپ نے شہباز شریف کی بات کی تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ شہباز شریف صاحب یہ سمجھ کر آتے ہیں کورٹ کے اندر آزاد پاکستان, بقول ان کے میں آزاد پاکستان میں ہوں, جبکہ ان کے علم میں ہونا چاہیے کہ یہ 1947 میں آزاد ہو چکا تھا پاکستان, اور کافی لمبی قربانیاں دی ہیں, 10 لاکھ لوگوں کی قربانیاں دے کر یہ آزاد ہوا تھا. یہ آزاد پاکستان ہے. اچھا وہ یہاں آ کر ایسا لگتا ہے کہ وہ کورٹ کے اندر آ گئے اور وہ صفائی پیش کرنا شروع کر دیتے ہیں اپنی, جبکہ وہ اسمبلی کی اجلاس کی جو کاروائی اس میں حصہ نہیں لیتے, بلکہ وہ کھڑے ہو کر 1-1 گھنٹہ تقریر کرتے ہیں اور وہ اپنی صفائیاں پیش کر رہے ہوتے ہیں اور ماضی کی غلطیاں جو ہیں اس کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ جی $2.5 ملین چلا گیا کینیڈا. بھائی $2.5 ملین ڈالر کینیڈا 14 سال پہلے گیا, تو آپ نے کیوں نہیں اس کو اس وقت انویسٹیگیٹ کیا؟ آپ کے نہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں نیب سیل آیا تھا میں جب اندر تھا, اور انہوں نے پوچھا تھا کہ یہ جو انٹرٹینمنٹ کمپنی ہے جو 2004 میں مشرف کے دور میں وہ کچھ مشینری خریدنے کے لیے پیسے, میں خیر غلط نہ کہوں تو اختیار بیگ صاحب یہ زیادہ بہتر بتا دیں گے. سن تو لیں, انہوں نے یہ کہا کہ جی میرے پاس ایک آئے تھے نیب والے, اور انہوں نے کہا کہ جی آپ نے یہ کام کیا تھا. تو انہوں نے کہا جی میں نے نہیں کیا تھا یہ کام, یہ کام کیا تھا پرویز الہی صاحب نے. نہیں, انہوں نے تو یہ بھی کہا کہ چودھری شفقت محمود صاحب جو ہیں وہ اس کمپنی کے چیئرمین تھے. شہباز شریف صاحب نے تو یہ بھی کہا ہے. سر وہ بات پرویز الہی کی کر رہے تھے, پرویز الہی صاحب کی بات کر رہے تھے کہ جی انہوں نے $2.5 ملین بھیج دیے بغیر کسی ٹرانزیکشن کے, بغیر کسی اس کے کینیڈا, بغیر کسی بینک کے. وہ تو میرے ساتھ مرزا اختیار بیگ صاحب بھی موجود ہیں, میں انہیں بھی شامل گفتگو کروں گی. آپ بھی میرے ساتھ موجود رہے گا. آفتاب صاحب, آپ ان کی بات سے مطمئن ہیں کہ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ وہ آزاد پاکستان سمجھ کر آتے ہیں اور آ کے جو ہے وہ
स्पीच देके चले जाते हैं, देखिए ग्रेसफुली देखिए वो मुकदमा ये बात शाजिया जी जी ये आंसरेबल नहीं है। देखिए जहाँ तक सवाल है पैसों का ट्रांसफर करने का, हमारे फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशंस में लकूना रखे गए थे और वो ये था कि आप मार्केट से डॉलर खरीद के फॉरेन करेंसी अकाउंट खोलें, उसमें जमा करा दें और फॉरेन करेंसी अकाउंट से रेमिटेंस कर दें। $2.5 मिलियन करें, 250 मिलियन भी आप करा सकते थे। इतना बड़ा दरवाज़ा खुला रखा हुआ था। ये नवाज शरीफ साहब ने जो है फाइनेंशियल रिफॉर्म एक्ट के नाम से कितनी अमाउंट बाहर भेज दें, कितनी अमाउंट आ जाए, उससे लोगों ने फायदे उठाए। अब बजट में ये खत्म कर दिया गया है। अब आप अकाउंट में ना पैसे से डाल सकते हैं और डालें भी तो बाहर रेमिटेंस नहीं हो सकती। वो दरवाजा चोर दरवाजा हमेशा के लिए बंद कर दी गया। तो इसमें लकूनस रखे गए थे रिफॉर्म्स के नाम पे, जिस दरवाजे से पैसे बाहर जाते। अच्छा, एक बड़ा रेलेवेंट क्वेश्चन आफ्ताब साहब आपसे भी करूंगी, इख्तियार बेग साहब आपसे पहले इसलिए करना चाहूंगी कि यही सुप्रीम कोर्ट थी जिसने आईजी सिंध के ऊपर 1 दफा नहीं, 2 दफा नहीं, 3 दफा जब आप लोग उनको हटाना चाह रहे थे, उन्होंने अपना अहकामात सुप्रीम कोर्ट ने अदालत ने दिए। और वही चीज आज हमें पीटीआई की हुकूमत में नजर आई। क्या आपने मतलब आज आफ्ताब साहब या आप भी सुन लें, ये सवाल आपको भी थ्रो करूंगी मैं, तो आप समझते हैं कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने सही किया ये जो आईजी इस्लामाबाद को पहले आईजी पंजाब को हटाया? बहुत अच्छा सवाल है और मैं चाहता भी था इसमें मैं अपना ओपिनियन दूं। पहली चीज तो यह है कि प्राइम मिनिस्टर को बिल्कुल मजाज है कि वो आईजी को बदल उनके पास अथॉरिटी है, प्राइम मिनिस्टर है, वो सुप्रीम है। लेकिन एक तरीकेकार होता है। तरीकेकार में पहले शोकाज नोटिस होता है, शोकाज नोटिस पे जवाब आता है। आप एक कमेटी भी बना, आप लोगों ने यही किया था? बिल्कुल, आप लोगों ने फौरन नहीं मुअत्तल किया था? नहीं, हम तरीकेकार फॉलो करते। फिर आप एक कमेटी, लेकिन आप तो सूबे में थे ना, वो तो विफाक में, वो तो चीफ एग्जीक्यूटिव है ना, प्रोसीजर तो वही है ना। अच्छा, आप कमेटी बना देते हैं, इंक्वायरी कमेटी बन जाती है, उसकी रिपोर्ट के ऊपर आप बिल्कुल फैसला करें। ठीक है, शोकाज नोटिस दें, जवाब के ऊपर बिल्कुल फैसला करें प्राइम मिनिस्टर को। लेकिन फोन के ऊपर दूसरे को सुने बगैर, जो चीजें सामने आ रही लग रहा है उनको मिसगाइड किया गया प्राइम मिनिस्टर को। तो मैं ये समझता हूँ कि देखिए, क्योंकि पीटीआई ने गुड गवर्नेंस, मेरिट, कितनी बातें की, एक्सपेक्टेशन बहुत ज्यादा है। अब उनके लेवल पर अगर ये चीजें होती हैं तो बुरा लगता है और एतराजात एकदम सामने आ जाते हैं। अच्छा आफ्ताब साहब, यही सवाल मेरा आपसे है कि ठीक है, इख्तियार है, लेकिन एक तरीकेकार होना चाहिए था। अच्छा, मैं आपको बताता हूँ, ये सिंध हुकूमत के अंदर अभी मेरे पास मेरे इल्म में ये बात आई कि जी कादर पटेल साहब को कि कुछ लोगों से शिकायत हुई, उन्होंने एक लेटर भेजा, बल्कि तो फोन किया और उन 5 आदमियों को लियारी डेवलपमेंट अथॉरिटीज के अंदर से, वो जो मुतासिरीन लियारी का ऑफिस है, उसमें से फौरन ट्रांसफर कर दिया गया। वहाँ तो कोई शोकाज नहीं दिया गया, वहाँ कुछ नहीं दिया गया। सर, ये पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट के बारे में, चले मैं मानती हूँ आपकी बात सही है, लेकिन सर ये प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब है जिन्होंने प्राइम मिनिस्टर बनने से पहले ये कहा था कि हमें अपनी पुलिस को सियासत से पाक करना होगा। यहाँ पर पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस आ रहा है कि एक विफाकी वजीर जिसके घर में गाय आ जाती है उसको। मैं आपको बता रहा हूँ, सर आप मेरी आपको बता रहा हूँ, मैं आपको जो बात बता रहा हूँ कि इमरान खान साहब ने इंस्ट्रक्शंस दी हैं, जिस पर हमने इमरान खान साहब से कहा कि अभी हमारी जो मीटिंग हुई थी कि हमने कहा सर आप जो है आपने इंस्ट्रक्शंस दे दी है ब्यूरोक्रेसी को, इनको, कि कोई भी मेरा एमएनए या कोई भी पॉलिटिकल आदमी आपसे गैर जरूरी काम करवाने की बात करे या कोई, तो आप उसकी बिल्कुल ना सुनिएगा। तो ऐसा नहीं है। 70 दिनों में आपने 2 आईजीज हटा दिया, आप कह रहे हैं उनकी ना सुनिएगा। आफ्ताब साहब कोई लॉजिक वाला आंसर दें सर प्लीज। अच्छा देखिए, मैं लॉजिक वाला ही दे रहा हूँ ना आपको, मैं बता तो रहा हूँ कि उन्होंने तो सारे इदारों को कह दिया कि आप पॉलिटिसाइज ना हो। अच्छा कर रहे हैं, लेकिन सर अच्छा मुझे इतना बता दे, कि मेरा एक कैमरामैन यहाँ खड़ा है, वो जाके एक आईजी को हटा सकता है एक विफाकी वजीर के कहने पे? सर आज आजम स्वाति साहब तशरीफ लाए थे ना, ये चीफ जस्टिस के रिमार्क्स है, मेरे नहीं है। उन्होंने कहा जी आप तो फिर आपको अगर आपके पास सबूत है आप टीवी पे ही लड़ लेते, आपको अदालत आने की क्या जरूरत थी? कोई सबूत उन्होंने नहीं दिया और उनसे ये कहा गया जेआईटी बना दे इस पर। अब अगर जेआईटी बना दी जाएगी, अभी तो उन्होंने कहा बना दे, बनाने की बात नहीं, कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन बना दी जाएगी तो मुसीबत तो फिर आप लोगों के ऊपर ज्यादा आएगी। की वीडियो दिखाई गई है सर, मुतासरा अफराद जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करता घर को दिखाया गया है। बनाने के बाद जेआईटी ये फैसला करती है कि जी आजम स्वाति साहब कसूरवार है, हाँ। तो फिर इस पे कौन सी 2 राय रह गई है?
फिर जो मतलब दूसरों के साथ होगा वो आतंकवादी साहब। सर वैसे इखलाकी तौर पे अगर ये कहती है, देखिए शाजिया, एक टीवी चैनल ने मुतासरीन के घर को, उनके इंटरव्यू, उनका सेटअप सब दिखाया है और बच्चा भी समझ सकता है कि उनकी कैपेसिटी ऐसी नहीं है। ये ऐसा बहुत कुछ है। आप देखें, जब देखें कोई भी मुकदमा है उसका कोई ना कोई हल तो निकलेगा ना। अभी अगर उसके ऊपर हुआ है तो इन्वेस्टिगेशन कर लें। जब सुप्रीम कोर्ट तो आजकल चले इसकी इन्वेस्टिगेशन तक रुक जाते हैं, अभी तो ये प्रोसीडिंग चल रही है। दूसरा सवाल ये है सर कि आप लोग, फवाद चौधरी साहब से मैं खुद भी जाती तौर पे उनको जानती हूँ, उनका बड़ा एहतराम भी करती हूँ, मगर आज चीफ जस्टिस साहब ने उनको भी काउंटर किया है। उन्होंने कहा है कि जो आप स्टेटमेंट देते हैं वो सही नहीं है। आप लोग देखिए, आप लोग का मसला ये नहीं है, आप लोग की विल बहुत अच्छी है, लेकिन नाक़दीन ये कहते हैं कि ये जो रवैया आप लोगों का है ना, इस रवैये से लगता है कि आप लोग बहुत ही ना तजुर्बेकार टीम रखते हैं। आप लोग को पता नहीं है कि किस तरह कहाँ हर मिनिस्टर आकर जिसका डोमेन भी नहीं होता वो कुछ ना कुछ बोल के चला जाता है, अवाम में कंफ्यूजन फैल जाती है, अदालत तक बात चली जाती है। $200 बिलियन का कहा असद उमर साहब ने, बाद में कहने लगे गलती हो गई। यही क्लासरा साहब, रऊफ क्लासरा साहब का आर्टिकल में मौजूद है, तारिक बाजवा साहब है, स्टेट बैंक के सारी चीजें ऑन रिकॉर्ड मौजूद है। लेकिन सर ये चीजें ना ग्रेसफुली आप लोग ग्रेसफुली करनी चाहिए हैंडल। चले इस पे मतलब ये कि मैं तो ये समझता हूँ कि अभी ये देख लें, आगे चल के सारे मामला बिल्कुल सही हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। और ये थोड़ी बहुत जो कमजोरियां इनको भी हम दूर कर लेंगे इंशाअल्लाह। ठीक है। अच्छा ये भी फरमा दीजिए कि आवाम पर पेट्रोल बम गिरा रहे, कंफर्मेशन है आज? देखिए अभी 9 रुपए 10 पैसे। मैं तो अभी कहीं बाहर से आया हूँ और मैं अभी नहीं मुझे मालूम, अभी देख पता करते हैं। अच्छा कल प्राइम मिनिस्टर साहब चाइना भी जा रहे हैं, तो कुछ आप हमें कोई अपडेट देंगे आप हमें कि कोई अच्छी खबर आ रही है? इंशाल्लाह ताला अच्छी खबर आएगी। अच्छा आफ्ताब साहब, आज बड़ी अच्छी आसिफ ज़रदारी साहब ने बात की, मैं आपसे ये सवाल करूंगी लेकिन मैं पहले इख्तियार बेग साहब को भी थोड़ा मौका दे दूं। कल प्राइम मिनिस्टर साहब चाइना जा रहे हैं और चाइना जाने के बाद हमें यकीनन चाइना हमारा बहुत अच्छा दोस्त है और सीपैक के मामला को, क्यों आज परवेज खटक साहब ने भी बात की है, क्योंकि सीपैक को लेके, इस हुकूमत को लेके ये कहा जा रहा था शायद कि सीपैक पे कुछ उनको रिजर्वेशंस है, उसको रिव्यू करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। बहरहाल आपको क्या लगता है चाइना के साथ हमारे जो ताल्लुकात है उस बिहाफ पे क्या उम्मीद है? देखिए जब ये हुकूमत आई तो रज़ाक दाऊद साहब ने कहा कि मैं ये चाहूंगा कि सीपैक के मंसूबों को 2 साल के लिए टाइम्स में उनका ये इंटरव्यू छपा था, वो होल्ड कर दिया जाए, लफ्ज होल्ड किया था। फिर सर उन्होंने किया था कि ये सयाह को सबाक से हटा के बात की थी। हाँ। तो दूसरी चीज ये एक और बयान छपा और मैं रज़ाक दाऊद साहब से प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ मिलके भी आया हूँ इस्लामाबाद में, फेडरेशन के लोगों के साथ, छोटा सा वक्त था। उसमें उन्होंने ये कहा कि हम अपनी तरजीहात बदलेंगे सीपैक की। अब हमारी इंफ्रास्ट्रक्चर के मुकाबले में एग्रीकल्चर और एसएमईज और जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स हैं वो तरजीहात होंगी और वो हम जाके वहाँ डिस्कस करेंगे। तो मेरे कहने का मकसद है कि अगर आपको एक नई चीज़ जो चल रही है उससे बदलते हैं तो यकीनन आपको उनको कन्विंस कराना एक मुश्किल टास्क होता है कि उन्होंने अपनी तरजीहात लेकर रखी हैं, आप अपनी एक डिफरेंट तरजीहात लेके जा रहे हैं। लेकिन ये बड़ा ज़रूरी है क्योंकि सामने बैठ के बात होगी और फिर चाइना हमें जो उस पर इल्ज़ाम लगे हैं कि जी हमारे यहाँ जो ये बर्डन है, हमारे यहाँ जो रिजर्व ख़त्म हो गए हैं, ये मशीनरी इंपोर्ट की है, चाइना से एक्सपोर्ट 18 बिलियन हुई है, पाकिस्तान से एक्सपोर्ट एफटीए के बाद 1.6 बिलियन की हुई है, तो पूरा फायदा चाइना उठा गया है। मैंने उनसे भी बात की थी बाजवा साहब से इस्लामाबाद में रावलपिंडी में अभी 2 दिन पहले, वो भी कह रहे थे कि हमने भी एम्बेसडर साहब से कहा कि सर बड़ी इस पे लोग क्रिटिसाइज कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि जी उन्होंने अब हमको अलाउ करा है कि इम्पोर्ट एक्सपो लगाई है कि पाकिस्तानी बिजनेसमैन जाए और जो बेच सकते हैं, चावल है, टेक्सटाइल है, लेदर है, वो आप हमें बेचें। और चाइना के साथ हमारा तिजारती खसारा कितना है? 16 अरब का। 16 अरब का, सही है। अच्छा 16.2। अच्छा उसके बाद फिर उन्होंने ये भी कहा कि सर चाइना 300 आइटम्स को ड्यूटी फ्री अलाउ कर रहा है एफटीए में। तो ये सब चीजें वहां जाएंगी, डिस्कस होंगी, इंशाल्लाह उसका ऐलान होगा और वो सॉफ्ट डिपॉजिट भी देंगे। अगर हम इमदाद मांगेंगे यकीनन चाइना से हमें कोई बेल आउट पैकेज मिल भी जाएगा और कुछ पहले भी मिला था। ये फरमा दीजिएगा, ये जो इख्तियार बेग साहब ने बहुत अच्छा जो है वो पॉइंट हाईलाइट किया है, इस पे इमरान खान साहब क्या मतलब उसको कन्विंस कर सकेंगे? देखें इमरान खान साहब जा रहे हैं, उनके साथ उनकी एक पूरी टीम जा रही है। इंशाल्लाह जब वापस आएंगे
تو پھر ہم دیکھیں گے کہ چائنا سے پرائم منسٹر صاحب نے کیسے نیگوسیشن کی ہے, کیا چیز لی ہے, کیا قوم کو اس کا کیا بینیفٹ ملے گا, کیا بیل آؤٹ ہے, کیا بزنس ہے, یہ تو سب چیزیں واپس آنے پہ ہی پتہ چل سکتی ہیں. لیکن ابھی پرائم منسٹر صاحب نے خطاب کیا تھا, بڑی اچھی بات کی تھی انہوں نے, جو آج سپریم کورٹ کا ایک فیصلہ آیا اس کے اوپر انہوں نے کہا تھا کہ کوئی طبقہ ہے جو کہ سپریم کورٹ کے اس فیصلے کو مان نہیں رہا, حالانکہ یہ فیصلہ جو ہے آئین اور قانون کے مطابق دیا گیا ہے, اور پرامن رہنے کی بھی درخواست کی. تھوڑا سا یہ بھی بتا دیتے کہ جی ہم چائنا جا رہے ہیں, اور کافی وہ انہوں نے بات تو کی ہے پہلے, لیکن تھوڑا سا اور گائیڈ کر دیتے. انہوں نے جو بات کی ہے, یہ مختصر خطاب جو کیا تھا وہ آج کے حالات کے اوپر کیا تھا, وہ چائنا کی ٹور کے اوپر نہیں کیا تھا. تو میرے خیال میں جس موضوع پہ کیا تھا وہ اس کے لیے کافی تھا. اب جب واپس آئیں گے انشاءاللہ تو چائنا کے اوپر بھی آپ کے سامنے ساری چیزیں رکھی جائیں گی. چلیں, بہت بہت شکریہ آفتاب جہانگیر صاحب آپ کا. اختیار بیگ صاحب, کیونکہ ٹائم ہمارے پاس شارٹ ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب کو یہ جو آپ نے کنڈیشنز تو ساری بتا دی تھی, اس کے یہ چیز, یہ لانگ ٹرم پالیسی چائنا, اس وقت ہم لانگ ٹرم پالیسی چائنا کے ساتھ کر سکتے ہیں, ہم وہاں جا کر اپنی بات کچھ اپنے حالات بتا سکتے ہیں, اور یقیناً چائنا کو ہماری مدد بھی کرنی چاہیے, بجائے امداد دینے کے علاوہ بھی بات کریں. اس وقت چائنا قرضے دینے والا ملک نہیں ہے, وہ پروجیکٹ اورینٹیڈ لون دیتا ہے, جیسے گوادر کے لیے اور انفراسٹرکچر کے لیے دیا ہے. بجلی کے منصوبوں میں ایک آنا چائنا نے انڈیا سی پیک کے, وہ سب پرائیویٹ سیکٹر نے بینکوں کے ساتھ مل کے ڈالے. یہ $46 بلین جو ہمارا 46 بلین جو ہے اس میں 34 بلین جو تھا انفراسٹرکچر کا تھا, 12 بلین جو تھا وہ ECA چائنا کا لون ہے 2.5% پہ, لیکن وہ انفراسٹرکچر اور گوادر پورٹ کے لیے دیا. تو چائنا ہمیں کیا دے گا, ابھی سے میں آپ کو بتا, چائنا میں $2.5 سے $3 بلین سافٹ ڈپوزٹ دے گا ریزروز کو بڑھانے کے لیے. چائنا FTA میں جو سیکنڈ فیز ہے 300 سے زیادہ مصنوعات ڈیوٹی فری الاؤ کرے گا تو پاکستان سے ایکسپورٹ ہو سکیں, اور ہم نے زور دیا ٹیکسٹائل کی مصنوعات تو وہ ہوگا. تیسری چیز یہ ہے کہ امپورٹ ایکسپو انہوں نے لگائی ہے, تو پاکستانی جو جائیں, جو مال ایکسس سرپلس ہے وہ بیچ کر آئیں, اور وہاں پہ گئے ہوا پورا ایک ڈیلیگیشن جو دھڑ دھڑ بیچ رہے ہیں چیزیں, چاول بھی ہیں, لیدر بھی ہیں, ٹیکسٹائل بھی ہیں, ہوم ٹیکسٹائل بھی ہیں. اور آخری چیز جو چائنا ہمارے ساتھ کرے گا وہ اسپیشل اکنامک زونز میں انڈسٹریاں لگائے گا, اور یہاں پہ جابس ملیں گی اور ایکسپورٹ یہاں سے ہوگا. تو یہ ایک پیکج ہے, اور سی پیک کے منصوبوں میں یہ غلط فہمیاں دور کر کے آئیں گے کہ ہماری حکومت بالکل ان پروجیکٹ کے ساتھ اسی طرح سیریس ہے اور اسی ٹائم فریم میں اس کو کمپلیٹ کرنا چاہتی ہے. ہمارا کوئی ری وزٹ کا ارادہ نہیں ہے, جیسے رزاق داؤد صاحب نے کہا, یا ہولڈ کرنے کا ارادہ نہیں ہے. ہم اسی رفتار سے ان منصوبوں کو. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ مرزا اختیار بیگ صاحب, بڑی اچھی گفتگو ہماری رہی ہے. ناظرین, بس امید یہی ہے, کل اسد عمر صاحب نے بھی یہ بات کی تھی کہ ہم چائنا سے جو ہے وہ ٹریڈ پہ برابری کے حوالے سے بھی بات کریں گے, اور یقیناً پرائم منسٹر صاحب جا رہے ہیں, بڑی اچھی امید ہے. لیکن ہمیں چونکہ چائنا کی جو اکانومی ہے پوری دنیا میں پھیلتی ہوئی نظر آ رہی ہے, اور امریکہ اسی سے زیادہ خائف ہے. ہمارا بہت اچھا دوست ملک ہے, اس دوستی کا فائدہ اٹھانا چاہیے, اور اپنی ایکسپورٹ, اپنی پروڈکٹ کو جو ہے وہ چائنا کی مارکیٹ میں لانے کے لیے پرائم منسٹر صاحب کو ضرور بات کرنی چاہیے. شازیہ خان کو پروگرام سے اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.